90% पाकिस्तान और इंडिया के मुसलमानों को ये मालूम ही नहीं है कि कादियानियत इस्लाम का कोई एक फिरका है या फिर कोई अलग मजहब। आज मैं मसरूर के हाथ पर बैत करके जमात अहमदिया मुस्लिमा में दाखिल होता हूँ। इनके नाम भी हम जैसे हैं, मानते भी हमारी तरह एक ही अल्लाह को हैं, नमाजें भी 5 वक्त पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, यहाँ तक रोजे भी रख रहे हैं। तो फिर ऐसी क्या वजह आ गई कि पाकिस्तान को अपने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर वाज़ेह अल्फाज से लिखवाना पड़ा कि कादियानी मुसलमान नहीं हैं। देख लें कि अहमदियों का मसला इसी दौर में 90 साल का मसला, इसी दौर में इसका फैसला, आखिरी फैसला जो कौमी असेंबली ने किया है, जो 90 साल से चल रहा था, वो इसी वक्त में हुआ। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी तारीख में छुपा एक ऐसा शख्स जिसने पहले तो दीन इस्लाम के ही नाम पर शोहरत हासिल की और फिर उसी इस्लाम का ही सहारा लेते हुए एक दिन नबूवत का झूठा दावा कर दिया। पिछले 1 साल की रिसर्च के बाद ये एक ऐसी तारीखी वीडियोस की सीरीज होने वाली है जिसको देखना सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि हर कादियानी मजहब फॉलो करने वाले के लिए भी ज़रूरी है जो अपने आप को राह हक पे समझता है। और मेरा ये वादा है आपसे कि इन वीडियोस को देखने के बाद आप कादियानियत को कम से कम एक अलग मजहब ज़रूर समझेंगे। हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को वही इमाम महदी और मसीह माऊद तस्लीम करता हूँ। हेलो दोस्तों, 19वीं सेंचुरी एक ऐसा दौर जब पूरे सब कॉन्टिनेंट पे अंग्रेजों की हुकूमत आ चुकी थी। एक तरफ मुसलमान हिंदू मजहब के मानने वालों से अपने इख्तलाफात आमने सामने रखकर एक दूसरे को समझने की कोशिश कर रहे थे कि वहीं ईसाईयत का परचम हुकूमत की शक्ल में सामने आ गया। इस दौर में आम मुसलमानों से सवालात करके उन्हें गुमराह करने की कोशिश की जाती रही कि किसी न किसी तरह वो कहीं फंस कर हिंदुइज्म या फिर ईसाईयत को अपना मजहब तस्लीम कर लें। मुसलमानों के सीनों का चिराग कैसे गुल किया जाए। पहले हरबे के तौर पर ईसाई पादरियों को इंग्लिस्तान से दरामद किया गया। ये ईसाई पादरी इस्लामी अकायद में तज़ल्ज़ुल पैदा करते और इस्लाम के बुनियादी सरचश्मों के बारे में लोगों को बदज़न करते। इन्हीं हालात को देखकर मुसलमानों के बड़े बड़े उलमा पेशवा बनकर सामने आने लगे जिन्होंने कभी किताबों की सूरत तो कभी दूसरे मजहब के स्कॉलर से मुनाजरे करके इस्लाम और मुसलमानों के ऊपर उठते हुए सवालों के जवाब दिए, जिनमें से एक था मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी। बाप का नाम गुलाम मुर्तज़ा, माँ का चरागा बीबी, जो साल 1838 में गुरदासपुर पंजाब के एक छोटे इलाके कादियान में पैदा होता है, जिसकी कास्ट तो मिर्जा थी लेकिन अपने ही खानदान को लेकर उसकी अलग अलग राय उसकी अपनी किताबों से दिखती है। जैसे कि किताब अल-बरिया पेज 134 पे कहता है कि हम मुगल थे और मेरे दादा परदादा समरकंद से पंजाब में दाखिल हुए। लेकिन अगले ही पेज पे कहता है कि नहीं, मुझ पे जो नुज़ूल यानी खुदा की तरफ से बताया गया है कि मेरे खानदान वाले तो फारसी यानी पर्शियन थे। और जैसे कि बयान किया गया है, हमारी कौम मुगल बदलास है और मेरे बुजुर्गों के पुराने कागजात से जो अब तक महफूज हैं मालूम होता है कि वो इस मुल्क में समरकंद से आए थे। लेकिन फिर तोहफा गोलड़िया पेज 40 पे कहता है कि नहीं, हम तो असल में चाइनीज़ हैं और चाइना बॉर्डर से पंजाब में दाखिल हुए थे, जिसे चश्मा मरफत में बाकायदगी से प्रूव करने की कोशिश की है कि मेरा असल ओरिजिन चाइनीज़ कैसे है। हमारी कौम मुगल बदलास है, मैं फारसी हूँ, मैं इसराइली भी हूँ और फातमी भी। हमारे बुजुर्ग चीनी हदूद से पंजाब पहुँचे थे। बहरहाल ये मिर्ज़ा साहब अपनी जवानी में घर वालों से किसी लड़ाई की वजह से अपनी एजुकेशन अधूरी ही छोड़ देते हैं और साल 1864 में एज ए क्लर्क बनकर सियालकोट की एक कोर्ट में नौकरी करने के लिए निकलते हैं। 4 साल तक कोर्ट में नौकरी करने के बाद इसे ब्रिटिश डीसी ऑफिस सियालकोट के अंदर नौकरी करने के लिए रिकमेंड कर दिया जाता है और वहीं ये रियलाइज कर लेता है कि कैसे अंग्रेज हुकूमत की शक्ल में ईसाईयत को फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। 1870s में मिर्जा अपनी नौकरी छोड़कर इस्लाम का सिपाही बनने की कोशिश में निकलता है और इस्लाम की थोड़ी बहुत रिसर्च करके वो छोटे छोटे शहरों में ईसाई पादरियों और हिंदू पंडितों से मुनाजरे करने लगता है। ये वो जमाना था कि जब पंजाब मजहबी सरगर्मियों का जबरदस्त मरकज बना हुआ था। मजहबी मुनाजरे आम होते थे। ईसाई मिशनरियों और आर्य समाज के मुबल्लिगीन को मुसलमान अपने लिए खतरा महसूस करते थे। लिहाजा ऐसे अफराद को
मुसलमान आतंकवाद देते थे जो इन गिरोहों के जारहाना हमलों को रोक सके। थोड़ी बहुत शोहरत हासिल करने के बाद मिर्ज़ा ने खुलेआम न्यूज़पेपर में इश्तिहार जारी करवाना शुरू कर दिए कि जो भी हिंदू या ईसाई मुझसे आकर मुनाजरा करे और जीत जाए तो मैं उसे इनाम की सूरत में 500 रुपए दूंगा। उन्होंने एक इश्तिहार शाये करके आर्यों को चैलेंज दिया कि अगर ये लोग हमारे दलाइल तोड़कर अपना मुद्दा साबित करते हैं तो उन्हें 500 रुपए इनाम दिया जाएगा। और फिर उन्होंने चैलेंज और दावत मुनाजरा पर मुश्तमिल इस तरह के कई इश्तिहार पे दर पे शाये किए। मिर्जा के इसी अंदाज की वजह से उसकी शोहरत दिन ब दिन बढ़ती चली गई और दूसरी तरफ मुसलमानों के अंदर उसके लिए भरोसा पैदा होने लग गया जो ईसाइयों और हिंदुओं के सवालों से परेशान हो चुके थे। इसके मशहूर होने की दूसरी वजह मिर्जा का वो एक इश्तिहार भी बना जो उसने मुसलमानों के लिए लिखा था, जिसमें कहा हुआ था कि वो ईसाइयत, सनातन धर्म और आर्या जैसे मजहबों को झूठा और इस्लाम को एक सच्चा मजहब साबित करने के लिए 300 दलाइल पर मुश्तमिल एक किताब लिखने जा रहा है जिसका जवाब किसी भी मुखालिफ इस्लाम के पास नहीं होगा और अगर कोई भी जवाब उसका दे गया तो उसे भी 10,000 का इनाम दिया जाएगा। इस इश्तिहार में मिर्जा ने अलग अलग बातें लिखकर मुसलमानों की गैरत को जगाने की कोशिश की और अपील की कि मुझे इस किताब को लिखने और छापने के लिए माली मदद करें क्योंकि ये किताब 50 वॉल्यूम्स पे मुश्तमिल होने वाली है। ये किताब ब्राहीन अहमदिया सबसे पहला फ्रॉड माना जाता है मिर्जा का, जिसमें उसने पैसे तो ले लिए थे लेकिन 25 साल के अंदर सिर्फ 5 वॉल्यूम्स लिखकर इसके 5th वॉल्यूम के 7 पेज पे कहता है कि मेरी नीयत तो 50 की थी लेकिन सिर्फ एक ही जीरो का फर्क है, मैंने अपना वादा पूरा कर दिया। पहले 50 हिस्से लिखने का इरादा था मगर 50 से 5 पर इक्तफा दिया गया और चूँकि 50 और 5 के अदद में एक नुक्ता का फ़र्क है इसलिए 5 हिस्सों से वो वादा पूरा हो गया। यहाँ एक और बात समझने की जरूरत है कि इस दौर से पहले पंजाब के इस खित्ते में लगभग 80 साल तक सिखों की हुकूमत रह चुकी थी जिसकी वजह से मुसलमानों के ईमान काफ़ी कमज़ोर हो चुके थे और जिसको और बढ़ावा दिया कुछ जाली सूफियों और आमिलों ने जिन्होंने अपनी दुकान चलाने के चक्कर में मुसलमानों के जहन गुमराह कर दिए। ये कलामात और करामात के बिजनेस का एक बदतरीन दौर था जिसके अंदर लोगों में ख्वाबों और पेशगोइयों को सुनने का एक बहुत शौक पैदा हो चुका था और बड़ी आसानी से इस्लाम के नाम पर लोगों को शख्स परस्ती सिखाई जा रही थी। बड़ी हैरत की बात तो ये थी कि मिर्जा ने जिस किताब के लिए पैसे लिए थे कि इससे इस्लाम का परचम बुलंद होगा, उसी किताब ब्राहीन अहमदिया के अंदर वो इल्हाम यानी खुदा की तरफ से डायरेक्ट कॉन्टेक्ट को प्रोमोट करने की कोशिश कर रहा था और कह रहा था कि इल्हामात का सिलसिला ना कभी ख़त्म हुआ है ना ही होना चाहिए और उसी किताब के अंदर अपने इल्हामात भी छापना शुरू कर देता। एक तरफ मिर्जा की किताब मुसलमानों के अंदर अलहामात के सिलसिले को बढ़ावा देने की कोशिश कर रही थी तो दूसरी तरफ इसी किताब के अंदर हिंदू और ईसाई मजहबों को लेकर बहुत ही उल्टे सीधे अल्फाज भी मौजूद थे जिसकी वजह से मुसलमान और बाकी मजहब के लोगों के आपसी ताल्लुकात खराब होने लगे और नतीजतन हिंदू और ईसाई मुखालफत में ही सही लेकिन मिर्जा को और मशहूर करने लगे। अलहामात के हवाले से एक और चीज़ यहाँ समझने की ज़रूरत है कि कुरान पाक जो कि खुदा की तरफ से एक मुकम्मल गाइडेंस है जिसे तमाम मुसलमान और मिर्ज़ा भी मान रहा था तो फिर तो अकली दलील यही कहती है कि दोबारा उस वही के नुज़ूल की खिड़की को खुलने की क्या वजह हो सकती है जबकि वहाँ से जो आना था वो तो कुरान की शक्ल में आ चुका है। साल 1890 तक भी मुसलमानों की नज़र में मिर्ज़ा अहमद कादियानी एक मुसलमानों की ही आवाज़ था और मिर्ज़ा भी खुद को एक वक्त का मुजद्दिद ही कहता था कि फिर अचानक अगले साल 1891 में एक शख्स हकीम नूरुद्दीन के कहने पर इसने सबसे पहली मरतबा ईसा इब्ने मरियम यानी हज़रत मसीह होने का दावा कर दिया और फिर शुरू हुई कहानी गुमराही की। ये तारीख की एक गुत्थी है कि हकीम नूरुद्दीन ने मिर्ज़ा गुलाम अहमद को मसीह का दावा करने का मशवरा क्यों दिया था। इस मशवरे के हकीकी असबाब और मुहलिकात क्या थे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि एक दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फिर से दुनिया में ज़ाहिर होंगे और इसी हदीस की रोशनी में मिर्ज़ा ये सबको कहने लगा कि मैं ही वही मसीह यानी हज़रत ईसा हूँ जो आ गया हूँ। लेकिन फिर खड़े हो गए कुछ सवाल क्योंकि इन्हीं हदीसों की रोशनी में कुछ तफसीलात भी मौजूद हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आने की। तो मिर्ज़ा इनके उल्टे सीधे जवाब देने लगता है। जैसे कि मिर्ज़ा से पूछा गया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल तो दिमिश्क शहर में होगा लेकिन मिर्ज़ा तो कादियान पंजाब में मौजूद है, तो इसका जवाब मिर्ज़ा ने कुछ यूँ दिया। मिश्क का लफ्ज़ में इस्तारा के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। तब उसने मुझसे कहा कि ये लोग यजीदुत्तबा हैं और ये कस्बा मिश्क के मुशाबे है। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में नुज़ूल फरमाएंगे तो उनके ऊपर 2 जर्द चादरें होंगी और मिर्ज़ा कहता है मैं एक डायमंड मर्द आदमी हूँ और वो 2 जर्द चादरें जिनके बारे में हदीसों में जिक्र आया है
کہ ان 2 چادروں میں مسیح نازل ہوں گے، وہ 2 زرد چادریں میرے شامل حال ہیں، ان میں تعبیر رویا کی روح سے 2 بیماریاں ہیں۔ تو ایک چادر میرے اوپر کے حصہ میں ہے کہ ہمیشہ سر درد اور دوران سر اور کمی خواب اور تشنج دل کی بیماری دورہ سے دکھا آتی ہے، اور دوسری چادر جو میرے نیچے کے حصہ بدن میں ہے وہ بیماری ذیابیطس ہے، ایک مدت سے دامنگیر ہے، اور بسا اوقات 100 دفعہ رات کو یا دن کو پیشاب آتا ہے، اور اس قدر کثرت پیشاب سے جس قدر عوارض ذوق وغیرہ ہوتے ہیں وہ سب میرے شامل حال رہتے ہیں۔ جب سوال آیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول تو دمشق شہر میں موجود ایک سفید کلر کے مینارے پہ ہوگا جو مشرق کی جانب ہوگا، تو مرزا نے اس کا جواب دینے کے بجائے ایسا ہی ایک مینارہ بنانے کے لیے چندہ جمع کرنا شروع کر دیا کہ قادیان کے مشرق حصے میں ایک ایسا ہی مینارہ بنوانا ہے، لیکن افسوس کہ یہ مینارہ مرزا کی زندگی میں کبھی پورا بن ہی نہیں پایا۔ سب سے بڑا مسئلہ تو یہ تھا کہ احادیث مبارکہ سے یہ واضح الفاظ سے ظاہر ہے کہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ظاہر ہوں گے وہ وہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں جو کہ حضرت بی بی مریم علیہ السلام کے بیٹے ہیں، لیکن مرزا تو چراغا بی بی کا بیٹا ہے۔ تو اس کے جواب میں مرزا نے پہلے تو ان حدیثوں کے بیانی کو تبدیل کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ یہاں مسیح کا مطلب مجاز ہے، لیکن پھر جب اس نے لوگوں میں اعتبار آتا ہوا نہیں دیکھا تو پھر اپنی ایک اور کتاب کشتی نوح میں ایک اور کہانی جڑ دی۔ خدا نے براہین احمدیہ کے تیسرے حصہ میں میرا نام مریم رکھا، پھر 2 برس تک صفت مریمیت میں نے پرورش پائی اور پردہ میں نشو و نما پاتا رہا۔ پھر جب اس پر 2 برس گزر گئے تو مریم کی طرح عیسیٰ کی روح مجھ میں نفخ کی گئی اور استارہ کے رنگ میں مجھے حاملہ ٹھہرایا گیا۔ آخر کئی مہینے کے بعد، جو 10 مہینے سے زیادہ نہیں، بذریعہ الہام کے مجھے مریم سے عیسیٰ بنایا گیا، بس اس طور سے میں مریم ٹھہرا۔ مرزا کی ایک اور سب سے بڑی چالاکی یہ بھی تھی کہ اس نے شروع سے ہی مسلمانوں کے سامنے خود کو ایک کنفیوزڈ اور الجھا ہوا لیکھک ظاہر کیا، جیسے کہ وہ اپنی کسی کتاب میں ایک بہت بڑا دعویٰ کر دیتا کہ نعوذ باللہ میں یہ ہوں، اور پھر خود ہی اسے وہیں مسترد بھی کر دیتا، اور پھر کسی اور جگہ ایک اور دعویٰ کرتا اور اس کے ساتھ ایک نئی بات لکھنا شروع کر دیتا۔ یعنی مسلمانوں کو یہ ریئلائز ہی نہیں ہو پا رہا تھا کہ اصل میں مرزا تو ان کے ذہنوں کو یہ سننے کے لیے تیار کر رہا ہے کہ نعوذ باللہ وہ ایک دن خود کو نبی کہلوانے والا تھا۔ میں آدم ہوں، میں شیس ہوں، میں نوح ہوں، میں ابراہیم ہوں، میں اسحاق ہوں، میں اسماعیل ہوں، میں یعقوب ہوں، میں یوسف ہوں، میں موسیٰ ہوں، میں داؤد ہوں، میں عیسیٰ ہوں، اور آن حضرت کے نام کا مظہر عتم ہوں، یعنی ذلی طور پر میں محمد اور احمد ہوں، میں زندہ علی ہوں۔ خدا تعالیٰ نے میرا نام ذوالقرنین بھی رکھا ہے۔ خدا نے بار بار میرے پر ظاہر کیا ہے کہ جو کرشن آخری زمانہ میں ظاہر ہونے والا تھا وہ تو ہی ہے، آریوں کا بادشاہ۔ میں حجر اسود ہوں۔ خدا نے اپنے الہام میں میرا نام بیت اللہ بھی رکھا ہے۔ خدا نے مجھ سے فرمایا، اے مرزا، خدا تیرے ساتھ ہے، تو جہاں کھڑا ہوتا ہے خدا بھی وہاں کھڑا ہوتا ہے۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ میں خدا ہوں، اور میں نے یقین کر لیا کہ وہ میں ہی ہوں۔ اسی چالاکی سے ہی سال 1900 تک بھی مرزا ختم نبوت کے عقیدے پہ قائم ہونے کا ڈھونگ کرتا رہا، اور اپنی کتاب روحانی خزانے والیوم 7 کے پیج 244 اور 297 پہ کہتا ہے کہ ہمیں محمد کے بعد کسی نبی کی حاجت نہیں، بھلا یہ مجھ سے ہو سکتا ہے کہ نبوت کا دعویٰ کر کے کافر بنوں؟ کیونکہ مرزا یہ جانتا تھا کہ اگر ڈائریکٹ اٹھ کر اس نے سیدھی طرح اتنا بڑا دعویٰ کر دیا تو کوئی ایک بھی مسلمان اس کی بات پر یقین نہیں کرتا، الٹا اس کو اپنی جان کے لالے پڑ جانے تھے۔ لیکن جب مرزا کو یہ بھروسہ ہو جاتا ہے کہ مسیح ہونے جیسا بھی دعویٰ کرنے کے بعد بھی مسلمانوں میں کوئی خاص ہلچل پیدا نہیں ہوئی، تو سب سے پہلے وہ اپنے ارد گرد کے کچھ خاص لوگوں کے سامنے نعوذ باللہ خود کو نبی کہلوانا شروع کرتا ہے، اور پھر سرعام 1902 میں رسالہ تحفۃ الندوہ پبلش کرواتا ہے۔ بس جیسا کہ میں نے بار بار بیان کر دیا ہے کہ یہ کلام جو میں سناتا ہوں یہ قطعی اور یقینی طور پر خدا کا کلام ہے، جیسا کہ قرآن اور تورات خدا کا کلام ہے، اور میں خدا کا ذلی اور بروزی طور پر نبی ہوں۔
اور ہر ایک مسلمان کو دینی امور میں میری اطاعت واجب ہے، اور ہر ایک جس کو میری تبلیغ پہنچ گئی ہے وہ مسلمان ہے، مگر مجھے اپنا حکم نہیں ٹھہراتا اور نہ مجھے مسیح موعود مانتا ہے اور نہ میری وحی کو خدا کی طرف سے جانتا ہے، وہ آسمان پر قابل مواخذہ ہے۔ لوگوں کو یہ سمجھنے میں کافی ٹائم لگ گیا کہ جس مرزا کی کتاب ہندو اور عیسائیوں کو جواب دینے کے لیے ان کے کام آتی تھی، اب وہی کتابیں ان کے ایمان پہ ڈاکہ ڈالنے لگی۔ مرزا کے سامنے جب سوال آئے ختم نبوت کو لے کر تو اس کا جواب آیا کہ میں کوئی مستقل نبی نہیں بلکہ امتی نبی ہوں، جبکہ دین اسلام کے اندر کوئی امتی نبی ہونے کا کوئی تصور ہی نہیں ہے۔ پہلے تو یہ سمجھ لیں کہ ایک امت میں جب کوئی شخص نبوت کا دعویٰ کر دے تو اس کا واضح مطلب ہے کہ اس کی چین ایک الگ امت اور فالوورز کی طرف جائے گی، کیونکہ جب تک ایک شخص عالم یا فقیہ تھا وہ دین کی کتابوں کو سمجھ کر دین کی کتابوں سے ہی دلیل دیتا تھا اور واضح کہتا تھا کہ میرا کوئی دعویٰ نہیں بلکہ میں اپنی عقل کے مطابق ان چیزوں کو اس طرح سمجھتا ہوں، اور اس میں باقی علماء بھی اختلافات رکھ سکتے ہیں اور اپنی بھی رائے دے سکتے ہیں، لیکن جب یہاں یہ بات آ جائے کہ مجھے خدا کی طرف سے الہام ہوا ہے تب تو بات پتھر کی لکیر ہو جائے گی۔ جس طرح اللہ کی وحدانیت، 5 نمازیں، کعبہ کی تعریف حضور کی حدیثوں سے ثابت ہے، اسی طریقے سے آخری نبی ہونا بھی جو اس کا کوئی الگ مطلب نکالے وہ یقینی طور پہ منکر ہے۔ جیسے کہ سورہ مائدہ کی آیت 3 کا مفہوم ہے کہ دین مکمل کر دیا، جس کا مطلب یہ ہے کہ روز قیامت تک اسلام کی تعلیمات میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ جیسے سورہ احزاب میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خاتم النبیین کہہ کر بلایا گیا، جس کے اوپر پوری امت کا اجماع ہے کہ اس کی معنی ہے کہ نبوت کا سلسلہ حضور پاک پہ ختم ہو چکا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے عالم انسانیت کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہی تھا کہ ان لوگوں کو سچے نبی کو پہچاننا اور ان کی شریعت کو ماننا پڑتا تھا، اور جو کوئی بھی سچے نبی کو نہ پہچان پایا وہ بھی گمراہ، اور کسی نے کسی جھوٹے شخص کے دعوے کو سچا سمجھا تو وہ بھی گمراہ رہ جاتا تھا۔ لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کا یہ بھی مسئلہ آسان کر دیا، یہ کہہ کر کہ قیامت تک یہ شریعت تبدیل نہیں ہوگی اور نہ ہی کوئی اللہ کا دوسرا نبی کوئی نئی شریعت لے کر آئے گا۔ حضرت عمر فاروق اور حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، جو کہ صحیح مسلم اور صحیح بخاری دونوں میں موجود ہے، کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی، تم مجھ سے وہی نسبت رکھتے ہو جو ہارون کو موسیٰ سے تھی، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ اگر آپ سفر نبوت کو ایک زنجیر، لکیر یا لائن کی طرح سمجھنے کی کوشش کریں گے تو آپ اسے ہمیشہ ہی غلط سمجھیں گے، لیکن اگر آپ اسے ایک سرکل یا دائرے کی طرح سمجھنے کی کوشش کریں تب آپ کو سمجھ آئے گا کہ ہر نبی کا اپنا ایک دائرہ تھا اور اس دائرے کے اندر اس کی امت تھی، مگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت عالم انسانیت کا ایک آخری دائرہ تھا، جس میں پوری دنیا آ جاتی ہے، جس نے اللہ کی طرف سے دی ہوئی ہدایت کو مکمل کر دیا تھا۔ چلیں اگر اس طرح بھی مان کر چلیں کہ سلسلہ نبوت ختم نہ بھی کی گئی ہوتی تو بھی مرزا احمد قادیانی جیسے کسی شخص کا نبی ہونا ممکن ہی نہیں تھا۔ 4 بنیادی اصول۔ پہلا کہ ہر نبی اپنے سے پچھلے انبیاء کا احترام کرے اور لوگوں کو بھی ان کے ادب و احترام کی تعلیم دے، کیونکہ ہر پیغمبر اللہ کا ایک لائق بندہ اور اس کا نمائندہ ہوتا ہے۔ کسی بھی پیغمبر کے خلاف کچھ کہنے والا ایک ادنا درجے کا مومن کہلوانے کے بھی لائق نہیں، لیکن مرزا نے تو حد ہی کر دی تھی۔ میں وہی مہدی ہوں جس کی نسبت ابن سیرین سے سوال کیا گیا تھا کہ کیا وہ حضرت ابو بکر کے درجے پر ہے؟ انہوں نے جواب دیا تھا، ابو بکر کیا، وہ تو بعض انبیاء سے بہتر ہے۔ میری سیر ہر وقت کربلا میں ہے، 100 حسین ہر وقت میری جیب میں ہیں۔ انبیاء اگرچہ بہت سے ہوئے ہیں مگر میں معرفت میں کسی سے کم نہیں ہوں۔ میری آمد کی وجہ سے ہر نبی زندہ ہو گیا، ہر رسول میرے پیراہن میں چھپا ہوا ہے۔ تمام دنیا پر آسمان سے کئی تخت اترے پر تیرا تخت سب سے اونچا بچایا گیا۔ دوسرا اصول کہ اپنے دعوے کی سچائی اور اپنی تعریف ثابت کرنے کے لیے جھوٹ بولنے والا شخص کبھی نبی نہیں ہو سکتا۔ آپ میری بات پر یقین نہیں کریں، آپ مرزا کی کتابیں خود پڑھ کر دیکھ لیں۔ روحانی خزانے والیوم 17 پیج 404، یہاں مرزا ایک من گھڑت حدیث بنانے کی کوشش کرتا ہے اور کہتا ہے کہ ضرور تھا کہ قرآن اور حدیث کی پیش گوئیاں پوری ہوتی، جس میں کہا گیا تھا کہ جب مسیح موعود ظاہر ہوں گے تو مسلمان علماؤں کے ہاتھ سے دکھ اٹھائیں گے، وہ ان کو قتل کے فتوے جاری کریں گے، انہیں کافر کریں گے اور دین کو تباہ کرنے والا کہیں گے۔ ایسی کوئی حدیث کسی بھی حدیث کی کتاب میں ثابت ہی نہیں۔ تیسرا اصول کہ نبی کی پیش گوئیاں ہر صورت ہر حال میں پوری ہوں گی، یہاں تک مرزا نے بھی یہ کہا ہے کہ اگر میری کوئی پیش گوئی پوری نہ ہو تو سمجھ جانا کہ میں جھوٹا ہوں۔ اب اسے سمجھانے کے لیے میں آپ کو محمدی بیگم اور مرزا کی کہانی سمجھاتا ہوں۔ مرزا صاحب کو ایک لڑکی سے عشق ہو گیا جس کا نام تھا محمدی بیگم،
لیکن مرزا کو اسے حاصل کرنا ناممکن لگنے لگا تو مرزا نے اپنے علامات کا فائدہ اٹھانا ہی بہتر سمجھا اور سرے عام اپنی کتابوں میں لکھنے لگا۔ روحانی خزانے والیوم 5 پیج 572 پہ کہتا ہے کہ اے احمد بیگ، اللہ کے ولی کو داماد قبول کرو، اس کے بدلے تمہیں زمینیں بھی دی جائیں گی اور احسانات بھی کیے جائیں گے، بشرطے اپنی لڑکی کا نکاح کر دو۔ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر وحی نازل کی کہ ایک شخص یعنی احمد بیگ کی بڑی لڑکی کے نکاح کے لیے پیغام دے اور اسے کہہ دے کہ پہلے وہ تمہیں اپنی دامادی میں قبول کر لے اور تمہارے نور سے روشنی حاصل کرے، اور کہہ دے کہ مجھے اس زمین کے ہبہ کرنے کا حکم مل گیا ہے جس کے تم خواہشمند ہو، بلکہ اس کے ساتھ اور زمین بھی دی جائے گی اور دیگر مزید احسانات تم پر کیے جائیں گے، بشرطے کہ تم اپنی لڑکی کا نکاح مجھ سے کر دو۔ میرے اور تمہارے درمیان یہی عہد ہے، تم مان لو گے تو میں بھی تسلیم کر لوں گا، اگر تم قبول نہ کرو گے تو خبردار رہو، مجھے خدا نے بتلایا ہے کہ اگر کسی شخص سے اس لڑکی کا نکاح ہوگا تو نہ اس لڑکے کے لیے یہ نکاح مبارک ہوگا نہ تمہارے لیے۔ ان کتابوں کے علاوہ بھی کئی خط اور اشتہارات مرزا نے احمد بیگ کو راضی کرنے کے لیے چھپوائے، لیکن احمد بیگ تو مرزا کو ایک سچا انسان ہی نہیں سمجھتا تھا تو اس کے علامات کہاں سے مان لیتا۔ مجبوراً مرزا اب اس فیملی کو ڈرانے کے لیے من گھڑت پیش گوئیاں کرنے لگتا ہے۔ اگر نکاح مجھ سے نہیں ہوا تو لڑکی کا انجام عبرتناک ہوگا۔ ایسے الفاظ سننے کے بعد اتنا خوف پھیل چکا تھا کہ محمدی بیگم سے کوئی شادی کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہو پا رہا تھا کہ ایسے میں ایک شخص سلطان محمد نے آ کر محمدی بیگم سے شادی کرنے کے لیے رضامندی دی۔ ایک اشتہار کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں جو 10 فروری 1886 کو شائع کیا گیا، جو مجموعہ اشتہارات والیوم 1 کے پیج 102 پہ بھی موجود ہے۔ جب مرزا کو یہ خبر ملی کہ محمدی بیگم کا نکاح کیا جا رہا ہے تب مرزا نے یہ چھپوایا کہ اے احمد بیگ، اگر مجھے لڑکی نہیں دے گا تو 3 سال یا اس سے بھی پہلے فوت ہو جائے گا، اور جو بھی اس لڑکی سے نکاح کرے گا وہ بھی 2.5 سال کے اندر فوت ہو جائے گا، اور پھر وہ لڑکی میری بیوی بنے گی۔ خدا تعالیٰ نے اس عاجز کے مخالف اور منکر شراروں کے حق میں نشان کے طور پر یہ پیش گوئی ظاہر کی ہے، ان میں سے جو ایک شخص احمد بیگ نام کا ہے، اگر وہ اپنی بڑی لڑکی اس عاجز کو نہیں دے گا تو 3 برس کے عرصہ تک بلکہ اس سے قریب فوت ہو جائے گا، اور وہ جو نکاح کرے گا وہ روز نکاح سے 2.5 برس کے عرصہ میں فوت ہو جائے گا، اور آخر وہ عورت اس عاجز کی بیویوں میں داخل ہوگی۔ لیکن کمال کی بات تو یہ ہے کہ مرزا کی باقی پیش گوئیوں کی طرح یہ پیش گوئی بھی جعلی ہی نکلی کہ سلطان محمد اور محمدی بیگم کا 7 اپریل 1892 پہ نکاح بھی ہوا، اور سلطان محمد مرزا کے خود کے مرنے کے 40 سال بعد تک بھی زندہ تھا، اور محمدی بیگم کا بھی کبھی مرزا سے نکاح ہو ہی نہیں پایا۔ شرم کی بات تو یہ تھی کہ ان کے نکاح کے بعد بھی مرزا علل اعلان ان کے لیے اشتہارات چھاپتا رہا ہے کہ سلطان محمد عنقریب مرنے والا ہے اور محمدی بیگم مجھے ملنے والی ہے۔ اس قسم کے شخص کو کوئی کیسے نبی کہہ سکتا ہے جو کہ دوسروں کی بیویوں کے لیے ایسے اشتہارات چھاپ رہا ہو؟ چوتھا اصول کہ کوئی بھی نبی کسی بھی بے دینی حکومت کی چاپلوسی کبھی کر ہی نہیں سکتا، الٹا اس کے سامنے حق کی آواز اٹھانے والا ہوتا ہے۔ لیکن مرزا صاحب تو خود کہہ رہے ہیں روحانی خزانے والیوم 6 کے پیج 378 پہ کہ انگریز گورنمنٹ کے احسانات ہیں مجھ پہ اور میرے والد غلام مرتضیٰ پہ، گورنمنٹ کا شکر گزار ہوں۔ میری عمر کا اکثر حصہ اس سلطنت انگریزی کی تائید و حمایت میں گزرا ہے، اور میں نے ممانعت جہاد اور انگریزی اطاعت کے بارے میں اس قدر کتابیں لکھی ہیں کہ وہ اگر اکٹھی کی جائیں تو 50 الماریاں ان سے بھر سکتی ہیں۔ گورنمنٹ کے احسانات ہمارے خاندان پر ہمارے والد مرزا غلام مرتضیٰ صاحب کے وقت سے برابر ہوتے رہے ہیں، اس لیے اس گورنمنٹ کی شکر گزاری میرے رگ و ریشے میں سمائی ہوئی ہے۔ ہم اپنی معزز گورنمنٹ کو یقین دلاتے ہیں کہ ہم اس گورنمنٹ کے اسی طرح مخلص اور خیر خواہ ہیں جس طرح ہمارے بزرگ تھے۔ ہمارے ہاتھ میں بجز دعا کے اور کیا ہے، تو ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس گورنمنٹ کو ہر ایک شر سے محفوظ رکھے اور اس کے دشمن کو ذلت کے ساتھ پسپا کرے۔ ان سب اصولوں کو چھوڑ کر بھی مرزا کو جھوٹا سمجھنے کے لیے آپ کو کسی اور دلیل کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، کیونکہ اس کی اپنی لکھاوٹ ہی کافی ہے اسے بدنیت اور بے وقوف ثابت کرنے کے لیے، جو جا بجا اپنی کتابوں میں الگ الگ قسم کے دعوے لکھ کر اپنی شان بڑھانا سمجھ رہا تھا۔
जैसे कि मिर्जा का गुस्सा भी इसकी लिखाई से साफ जाहिर हो जाता कि जब कहीं किसी जगह फंस जाता तो डायरेक्ट गालियां लिखना शुरू कर देता, और गालियां भी ऐसी जो कि मैं इस वीडियो में आपको बता भी नहीं सकता। एक शख्स पे इसे एक दफ़ा गुस्सा आ गया तो 1000 मरतबा सिर्फ लफ्ज़ लानत लिख लिख कर इसने छाप दिया था। ऐसी सारी चीज़ें कादियानियों की किताबों में आज तक महफूज हैं। एक मर्तबा किसी शख्स पर लानत भेजने का ख्याल आया तो 1000 मर्तबा कलम से लफ्ज लानत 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 ही लिखते चले। पे गौर करें, और वो मिसाल ऐसी है जिसको पब्लिक में हम पेश नहीं कर सकते, हम अपनी फैमिली में उसको नहीं सुना सकते। मैं दावे से कहता हूँ कि कोई भी अहमदी ऐसा नहीं होगा, एक भी अहमदी ऐसा नहीं होगा, और ख़ास तौर पे नौजवान जो उसको लेके अपनी फैमिली के अंदर बैठ के बुलंद आवाज़ से ये सुनाए कि हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया, जिनको वो मसीह मऊद कहते हैं, कि उन्होंने ये फरमाया, और वो तहरीर पढ़ के सुना दे, ये हो ही नहीं सकता। मैं आज भी चैलेंज करता हूँ कि अगर कोई अहमदी ये कह दे कि हाँ जी इनकी तहरीरात में कोई ऐसी बुरी चीज़ नहीं है, और मैं कोई भी तहरीर उनकी हो तो मैं सुनाने के लिए तैयार हूँ, तो मैं उनको वो तहरीर पेश कर सकता हूँ। मजमूआ इश्तिहारात वॉल्यूम 7 पेज 275 पे मिर्ज़ा ये कहता है कि मुझे खुदा की तरफ से इल्हाम हुआ है कि जो शख्स तेरी पैरवी नहीं करता और तेरी बैयत में दाखिल नहीं होता वो खुदा और उसके रसूल की नाफरमानी करने वाला जहन्नमी है। जिसका मतलब है कि अब मिर्ज़ा को जो सच्चा नहीं समझता वो सब के सब काफिर हो चुके हैं। अब इस तरह के इश्तिहारात छपवाकर मिर्ज़ा ने एक ऐलान अलग ग्रुप बना लिया था जिसमें सिर्फ वही लोग थे जो मिर्ज़ा को सच्चा मान रहे थे, और आ रहा था बहुत सारा चंदा, जिसकी वजह से मिर्ज़ा का पूरा लाइफस्टाइल चेंज हो गया और वो एक अमीरों की ज़िंदगी जीने लगा था। मुझे इल्हाम हुआ है कि जो शख्स तेरी पैरवी नहीं करेगा और तेरी बैत में दाखिल नहीं होगा वो खुदा उसके रसूल की नाफरमानी करने वाला जहन्नमी होगा। खुदा ताला ने मेरे पर ज़ाहिर किया है कि हर एक वो शख्स जिसको मेरी दावत पहुंची है और उसने मुझे कबूल नहीं किया है वो मुसलमान नहीं है। इन सब के बाद मिर्ज़ा ने किस तरह कब्रिस्तान के नाम पर तारीख का एक सबसे बड़ा फ्रॉड प्रोग्राम पैदा किया, और क्यों मुसलमानों से ज़्यादा कादियानी अपने बच्चों को मुसलमानों से दूर रहने की तरबियत दे रहे हैं, और किस तरह मिर्ज़ा के मरने के बाद कादियानियत अलग अलग ग्रुप्स में बढ़कर और ख़तरनाक हो चुकी है, ये सब आपको इस वीडियो के सेकंड पार्ट के अंदर समझाने की कोशिश करूँगा। और फिलहाल के लिए मैं आप सबसे यही कहना चाहूँगा कि इस वक्त हमारे मुल्क के अंदर जो कादियानियत की नस्ल है ये वो वाली कादियानियत की नस्ल नहीं है जिसने कादियानियत को समझकर कादियानियत को अपनाया था। ये वो नस्ल है जो कादियानियत के अंदर पैदा होकर कादियानी बने हैं। इन्हें समझाया जा सकता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग जस्ट एन ओपिनियन। दिस इज़ वकार सियाल विथ यू। अल्लाह हाफिज़।